اور مرنفتہ ڈوب گیا، اس کے ساتھ ہی اس کا شوق خدائی، غرور و تکبر، ظلم و ستم، عالی شان حکومت، سب کچھ سمندر کی بپھرتی موجوں میں ڈوب گئے، اور صدیوں سے نسل در نسل جاری پرائین کا سلسلہ کفر و شرک و الہاد بھی بحر قلزم کے پانی میں غرق ہو گیا۔ محترم ناظرین و سامعین، فرعون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس سارے قصے کا ذکر قرآن حکیم کے علاوہ یہودیوں اور عیسائیوں کی مشترکہ کتاب بائبل میں بھی موجود ہے۔ قرآن حکیم کی سورہ یونس اور بائبل کا باب خروج اس سارے قصے کا احاطہ کیے ہوئے۔ فرعون کی لاش کا کیا بنا، بائبل اس سلسلے میں خاموش ہے۔ البتہ بائبل نازل کرنے والے خالق حقیقی نے اپنی آخری کتاب رشد و ہدایت قرآن حکیم میں یہ خبر دی کہ فرعون کی لاش نہ صرف بچا لی گئی تھی بلکہ اسے مستقبل کی نسلوں پر ظاہر بھی کیا جائے گا، اور آج ہم جانتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا ہے۔ نزول قرآن کے 1300 سال بعد 1898 میں، یعنی اب سے 100 برس پہلے، اللہ تعالیٰ نے فرعون کی لاش آج کی نسلوں پر ظاہر کر دی۔ یہ لاش احرام مصر سے دریافت ہوئی۔ دریافت کنندہ سر اوریت نے اسے فرعون مصر قرار دیا، جبکہ ایلیٹ اسمتھ اور موریس بوکیلے نے اسے مرنفتہ فرعون کے نام سے شناخت کر لیا، جس کی موت پانی میں ڈوبنے کے سبب واقع ہوئی۔ یہ بھی حکمت الہی رہی کہ یہ ساری مہم غیر مسلم محققین کے ہاتھوں انجام پائی، تاکہ مستقبل میں شکوک و شبہات کی کوئی گنجائش ہی باقی نہ رہے۔ قرآن کریم کے بیان کے عین مطابق فرعون کی لاش کا ظاہر ہونا ایک بہت بڑا معجزہ ہے، اور اس بات کا کھلا ثبوت بھی کہ قرآن کلام الہی ہے۔ اس روشن دلیل کے آتے ہی عیسائی اور یہودی علماء کی صفوں میں کھلبلی مچ گئی۔ وہ جو ہمیشہ سے غیر منطقی اور بے سروپا دلائل سے اسلام کو رد کرنے کی ناکام کوشش کرتے آئے تھے، آج دم بخود رہ گئے۔ وہ جو محفل بھی سجاتے، جس مجلس میں بھی جاتے، ان کے ماننے والے ایک ہی سوال کرتے، کیا اس عظیم معجزے کے ظاہر ہونے کے بعد بھی کچھ رہ گیا ہے کہنے کو اسلام کے خلاف، قرآن کے رد میں؟ تو یہ عیسائی علماء ندامت سے سر جھکا لیتے۔ اس خفت اور شرمندگی نے عیسائی علماء کو 3 گروہوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک مختصر سی جماعت مسلمان ہو گئی، جبکہ دوسرا گروہ اپوسٹیٹ یعنی منحرف پادریوں کا وجود میں آ گیا، جس کا مرکز جرمنی کے شہر کولون میں واقع ہے۔ اور تیسری اکثریتی جماعت کے پادری اپنے سابقہ عقائد پر قائم رہے، لیکن ان میں سے بھی رفتہ رفتہ بہت سے پادری اس دائرہ اسلام میں داخل ہو رہے۔ ان مسلمان ہونے والے پادریوں کا کہنا ہے کہ بائبل کی آیات میں موجود اشارے اس بات کی تاکید کر رہے ہیں کہ آئندہ آنے والی جس مقدس کتاب میں فرعون کی لاش بچائے جانے اور اسے مستقبل کی نسلوں پر ظاہر کیے جانے کی خبر موجود ہو، اس پر ایمان لے آنا۔ چنانچہ ہم نے بائبل کی تاکید کے مطابق اسلام قبول کر لیا ہے۔ اب منظر یکسر تبدیل ہو گیا۔ قرآن حکیم کی حقانیت کی تصدیق کرتی اس روشن دلیل کے آنے کے بعد ابتدائی 10 برسوں میں ہزاروں عیسائی اور یہودی دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ یہ صورتحال عیسائی اور یہودی علماء کے لیے انتہائی پریشان کن تھی، چنانچہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس معجزے کے خلاف ایک خفیہ خطرناک منصوبہ تیار کیا، جس کے چند نکات یہ ہیں۔ اگر آپ کسی یہودی یا عیسائی عالم سے یہ سوال کریں کہ کیا فرعون ڈوبا تھا، تو وہ آپ کو درست جواب دینے کی بجائے کنفیوز کرنے کی کوشش کرے گا۔ تحریف بائبل کے دوسرے مرحلے میں ہالی ووڈ سے ایک فلم تیار کرائی گئی، جس کا نام ہے 10 کمانڈمنٹ۔ اس فلم میں فرعون کو ڈوبنے کی بجائے زندہ اپنے محل واپس جاتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ گویا بائبل میں خدا نے فرعون کو بحر قلزم میں غرق کر دیا، لیکن آج کے عیسائی اور یہودی علماء کی یہ کرامت سمجھیے کہ انہوں نے فلم میں فرعون کو ڈوبتا دکھانے کی بجائے زندہ دکھایا۔ لیکن اس سے بھی زیادہ افسوسناک بات یہودی اور عیسائی علماء کی تحریف بائبل کی یہ کوششیں ہیں، جن پر وہ رازداری سے عمل پیرا ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے یہ خفیہ راز
एक पाकिस्तानी रिसर्च स्कॉलर पर आश्कार कर दिया। جناب الیاس ستار صاحب، پیشے کے اعتبار سے آپ ایک کامیاب بزنس مین ہیں، لیکن ادیان و مذاہب پر تحقیق کرنا آپ کا خاص مشغلہ ہے۔ آپ نے کئی مرتبہ علماء بائبل سے بالمشافہ ملاقاتیں کی اور بائبل کے بارے میں اٹھنے والے سوالات عیسائی علماء سے دریافت کیے۔ آپ کی تحقیقات کا جواب آج بھی دنیا عیسائیت پر قرض ہے۔ فرعون کے ڈوبنے کے تقریباً 2000 سال بعد قرآن مجید میں فرعون کے ڈوبنے کا اور اس کے جسم کو محفوظ رکھنے کا ذکر آیا، اور چونکہ یہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ کو پتا تھا کہ جب تک اس کا مرضی ہے فرعون کا لاش سڑے گا نہیں بلکہ محفوظ رہے گا، تو اللہ تعالیٰ نے فوراً اس کا لاش دنیا کو نہیں دکھایا بلکہ تقریباً 1300 سال بعد اس کا لاش دریافت ہوا 1898 عیسوی میں۔ تو جب اس کا لاش دریافت ہو گیا تو قرآن کے ایک صداقت کا ایک بہت بڑا ثبوت دنیا کو ملا کہ قرآن الہامی کتاب ہے، کہ 2000 سال بعد اس نے اعلان کیا کہ اس کا لاش محفوظ کیا گیا اور تقریباً 1300 سال بعد اس کے لاش کو دنیا کے سامنے پیش کیا۔ تو اس کے بعد پھر میرے کو پتا چلا کہ 10 کمانڈمنٹس میں جو فرعون پیچھا کرتا ہے موسیٰ علیہ السلام کا، وہ ڈوبا نہیں تھا۔ تو میں نے بائبل کو دوبارہ اچھے سے اسٹڈی کیا تو ڈوبنے کی آیت بھی ملی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ نقطہ میرے سامنے آیا کہ یوسف علیہ السلام کے جسم مبارک ان کے وصیت کے مطابق اس کو محفوظ کیا گیا، ایک تابوت میں رکھا گیا، اور ان کا شرط یہ تھا کہ جب تم کو نجات ملے تب لے جانا، یعنی نجات نہیں ملے تو مت لے جانا۔ تو یہ نجات ملنے میں 400 سال لگ گیا، اور 400 سال تک یوسف علیہ السلام کا جسم مبارک اس تابوت کے اندر رہا، اور موسیٰ علیہ السلام جب ہجرت کر رہے تھے فرعون سے تو یوسف علیہ السلام کے جسم مبارک جو تابوت میں تھا اس کو ساتھ لے گئے۔ اب